بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین آج ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں محمد انس اور محمد یاسر دونوں طالب علم موجود ہے ان کے ساتھ آپ بھی جڑ جائیے اور آج کا ہمارا سبق ہے واو مدہ اس کے پہلے والے ایپیسوڈ میں ہم نے الف مدہ اور یا مدہ کے بارے میں پڑھا تھا اب یہ تیسرا حرف ہے حروف مدہ کا واو مدہ واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوتا ہے یعنی واو مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے حروف مدہ کو دو حرکت کے برابر پڑھا جاتا ہے زبر زیر پیش کو ہم نے اس کے پہلے پڑھا ہے زبر زیر پیش کو جلدی پڑھتے ہیں ایک حرکت کے برابر پڑھتے ہیں اور اگر حرکت ڈبل ہو گئی یعنی دو حرکت کے برابر پڑھیں گے تو یہ حروف مدہ ہو جاتے ہیں زبر کو ہم اگر کھینچیں گے تو الف ہو جاتا ہے زیر کو اگر کھینچ کر پڑھیں گے تو یا مدہ ہو جاتی ہے پیش کو اگر ہم کھینچیں گے تو واو مدہ ہو جاتا ہے ہم نے پڑھا تھا جس حرف پر جزم ہو اس کو ساکن کہتے ہیں ساکن حرف کو اس کے پہلے والے حرف سے ملا کر پڑھتے ہیں اس کے پہلے جیسا کہ ہم نے یا مدہ کے سبق میں آپ کو بتایا تھا یہاں پر واو مدہ یعنی واو ساکن سے پہلے پیش ہو تو واو مدہ ہوگا اس کو دو حرکت یعنی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور معروف پڑھیں گے جیسے او حمزہ واو پیش او حمزہ واو پیش او بو با واو پیش بو با واو پیش بو تو تا واو پیش تو تا واو پیش تو سو سا واو پیش سو سا واو پیش سو انس آپ دہرائیے اس کو پہلے حمزہ واو پیش او بو با واو پیش بو تو تا واو پیش تو سو سا واو پیش سو ناظرین اکرام میں چاہوں گا کہ آپ بھی ان کے ساتھ پڑھتے رہیں گے اب یاسر آپ سنائیے آپ پڑھیے آپ اس کو او حمزہ واو پیش او بو با واو پیش بو تو تا واو پیش تو سو سا واو پیش سو شاباش اگلا حرف ہے جو جیم واو پیش جو جیم واو پیش جو حو حا واو پیش حو حا واو پیش حو خو خوا واو پیش خو خا واو پیش خو دو دال واو پیش دو دال واو پیش دو انس آپ دہرائیے اس کو جو جیم واو پیش جو حو حا واو پیش خو خو خا واو پیش خو اس کو اچھے سے خا کو نکالو خا واو پیش خو خا خا واو پیش خو دو دال واو پیش دو آپ دو رہی یاسر جو جیم واو پیش جو خو ہا واو پیش تھوڑا آرام سے اطمینان سے حو ہا واو پیش حو ہا واو پیش حو خو خا واو پیش خو دو دال واو پیش دو دال واو پیش دو دال واو پیش دو جی شبا دو دال واو پیش دو رو را واو پیش رو را واو پیش رو زو
ز واو پیش زو، سو سین واو پیش سو، سین واو پیش سو. آپ بولیے انس. زو زال واو پیش زو، رو رو واو پیش رو، زو زا واو پیش زو. آپ کی یہ غلطی ابھی درست نہیں ہوئی ہے. ز کے اندر سیٹی کی آواز آئے گی. ادھر سنیے، ز ز زو زا واو پیش زو، زو زا واو پیش زو. نہیں، آپ یہاں رال نکال رہے ہیں، یہاں نہیں لگے گی زبان. ز واو پیش زو، زبان نیچے. ز واو پیش زو، سو سین واو پیش سو. یہاں بھی سو ہو گیا. سین واو پیش سو، سین واو پیش سو. ادھر دیکھو، سو سین کی آواز نکالو. سو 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 سو. آپ نکالو سو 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 سو. شاباش. اگلا حرف ہے شو، شین واو پیش شو، شین واو پیش شو. سو صاد واو پیش سو، صاد واو پیش سو. ضو ضاد واو پیش ضو، ضاد واو پیش ضو. تو طا واو پیش تو، طا واو پیش تو. انس آپ دہرائیے اس کو. شو شین واو پیش شو، سو سواد واو پیش سو، زو واد واو پیش زو، تو طا واو پیش تو. آپ دہرائیے. شین شو شو شو، سو شین واو پیش سو، سو سواد واو پیش سواد واو پیش سو، سواد واو پیش سو. زو زو سواد واو پیش زو. تو تو واو پیش تو. اگلا حرف ہے الو، ضا واو پیش ضو. ضا زبان کی نوک، آگے کے دانتوں کے زبان کا کنارہ جو ہے آگے کی دانتوں کے کنارے سے لگے گا. ضو ضا واو پیش ضو. عو عین واو پیش عو، عین واو پیش عو. غو غین واو پیش غو، غین واو پیش غو. فو فا واو پیش فو، فو فا واو پیش فو. آپ دہرائیے اس کو انس. زو زا واو پیش زو، رو عین واو پیش رو، گو غین واو پیش غین. نے غین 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 واو پیش غو. فو فا واو پیش فو. آپ دہرائیے بیٹا. زو واد واو وا واو پیش زو، وا واو پیش زو. ہاں اس کو اچھے سے پڑھنا. وا واو پیش زو، واد واو پیش واد نہیں ہے بیٹا، زوا ہے. وا واو پیش زو، وا واو پیش زو، وا واو پیش زو. عو عین واو پیش عو، غو عین واو پیش غو. فو فا واو پیش فو. قو قاف واو پیش قو، قاف واو پیش قو. کو کاف واو پیش کو. لو لام واو پیش لو، لام واو پیش لو. انس عبد الرحیم. کو قاف واو پیش کو، کو
کاف واپس کو لو لام واپس لو شاباش آپ دہرائیے کو کاف واپس کو لو کاف واپس کو لو لام واپس لو ناظرین اکرام میں چاہوں گا کہ آپ بھی ساتھ میں جڑے رہیں اور اس کو دہراتے رہیں مو میم واؤ پیش مو میم واؤ پیش مو نون واؤ پیش نو نون واؤ پیش نو واؤ واؤ پیش وو واؤ واؤ پیش وو واؤ واؤ پیش وو یہاں پر میں نے اس کے پہلے بھی کہا تھا کہ واؤ واؤ پیش وو بعض لوگ غلطی کرتے ہیں او نکال دیتے ہیں تو حمزہ ہو جاتا ہے اس لیے اس کو ہم کو دھیان رکھنا ہے واؤ واؤ پیش وو واؤ واؤ پیش وو ہا واؤ پیش ہو ہا واؤ پیش ہو ہا واؤ پیش ہو حمزہ واؤ پیش او حمزہ واؤ پیش او حمزہ واؤ پیش او یو یا واؤ پیش یو یا واؤ پیش یو آپ دہرائیے انس مو میم واؤ پیش مو رک جاؤ ایک منٹ یہاں پر میں نے بتایا تھا آواز ناک میں نہیں جانا چاہیے مو ہو جاتا ہے مو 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 میم واؤ پیش مو نو نون واؤ پیش نو وو وو واؤ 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 پیش وو ہو ہا واؤ پیش ہو او حمزہ واؤ حمزہ واؤ پیش او یو یا واؤ پیش یو شاباش آپ دہرائیے بیٹا یاسر مو میم واؤ پیش مو آپ بھی آخر میں نون کر مو نے مو مو میم واؤ پیش مو نو نون واؤ پیش نو وو واؤ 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 پیش وو وو ہا واؤ پیش ہو او حمزہ حمزہ واؤ پیش او یا یو یا واؤ یو یو یا واؤ پیش یو یا واؤ پیش یو یا واؤ پیش یو سر ویورس آپ بھی دھیان دیں گے اب آگے مشق ہوگی اس کی پیش کی مرکبات کے ساتھ جیسے نوح نون واؤ پیش نو ہا پیش ہو نوح یہاں پر دھیان دیں گے کہ ہا کا جو پیش ہے اس کو تھوڑا بھی نہیں کھینچیں گے اور مجھول بھی نہیں ہونے دیں گے دھیان رکھنا ہے اس کو نوح مجھول ہو جائے گا ہے نا تو اس کو دھیان رکھنا ہے نو کو واؤ کو کھینچیں گے اور ہا کے پیش کو جلدی سے پڑھیں گے تھوڑا بھی نہیں کھینچیں گے اور مجھول ہونے سے اس کو بچائیں گے نوح نون واؤ پیش نو ہا واؤ پیش ہو نوح نون واؤ پیش نو ہا واؤ پیش ہو نوح آپ پڑھیے بیٹا نو نوح نوح نون واؤ پیش نو ہا پیش ہو ہا پیش ہو ہا پیش ہو نوح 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 رو نہیں نوح نوح ہاں آپ پڑھیے بیٹا نوح نوح ہا الگ کے درمیان سے نکلتا ہے نون واو پیش نو ہا پیش ہا ہا پیش ہو ہا پیش ہو نوح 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 نہیں نوح نوح
حلق سے نکالنا ہے حو ح ح ح حو ح نو ح نو ح شاباش آڈینس آپ نے دیکھا کس طریقے سے نکال رہے ہیں جہاں غلطی ہے اس کو بھی آپ دھیان دیں گے ہم سے اس طرح کی غلطی نہ ہو تور تو پیش تو ر پیش رو تور تو پیش تو ر پیش رو تور آپ پڑھیے یاسر انس تور تو پیش تو ر پیش رو تور شاباش تا تو پیش تو ر پیش رو تور شاباش توبو تاواو پیش تو باواو پیش بو توبو تاواو پیش تو باواو پیش بو توبو آپ پڑھیے توبو تاواو پیش تو باواو پیش بو توبو آپ پڑھیے توبو تاواو پیش تو باواو پیش بو توبو دھیان رکھیں گے ہم واو مدہ کا قاعدہ پڑھ رہے ہیں اس کو کھینچ کر پڑھا جاتا ہے جہاں بھی واو آئے گا یہاں پر سب کو کھینچنا رہے گا نا نور نون واو پیش نو را پیش رو نور نون واو پیش نو را واو پیش رو نور آپ پڑھیے نون واو پیش نو را پیش رو نور آپ پڑھیے بیٹا نور نون واو پیش نو را پیش رو نور پھر سے پڑھیے نور نون واو پیش نو را پیش رو نور قالو قاف الف زبر قا لام واو پیش لو قالو قاف الف زبر قا لام واو پیش لو قالو یوحی یا واو پیش یو حیا زیر حی یوحی یا واو پیش یو حیا زیر حی یوحی ہاں انس آپ یہ دونوں کو پڑھیے قالو قاف الف زبر قا قاف نہیں قاف الف زبر قا قاف الف زبر قا لام واو پیش لو قالو شاباش یوحی ہی نہیں ح ح یوحی یا واو پیش یو ح یا زیر حی یوحی آپ پڑھیے بیٹا قالو قاف الف قاف الف زبر قا لام واو پیش لو قالو شاباش یوحی یوحی یا واو پیش یو ح ح یا زیر حی یوحی یا یقوم یقوم یا زبر یا قاف واو پیش قو یقو میم پیش مو یقوم تکون تا زبر تا قاف واو پیش کو تکو نون پیش نو تکون آپ پڑھیے انس یقوم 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 یا زبر یا قاف واو یا زبر یا حرکت کو جلدی پڑھیں گے قاف واو پیش کو یقو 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 میم پیش نو یقوم تکون تا زبر تا قاف واو پیش کو تکو نون تکو نہیں تکو تکو نون پیش نو تکونو تکونو ہاں شاباش ہا الف زبر ہا
راو پیشرو ہارو نون پیشنو ہارون ہا الف زبر ہا راو پیشرو ہارو نون پیشنو ہارون. آپ پڑھیے بیٹا اس کو. حالف زبر ہا. حالف نہیں, ہا الف زبر ہا. ہا الف زبر ہا را و پیش رو حارو نون پیش نو حارون قارون. قاف الف زبر قا را و پیش رو قارو نون پیش نو قارون. قارون میں قاف کے بعد الف ہے, اس لیے الف بھی پور پڑھیں گے. قا قارون. آپ پڑھیے بیٹا اس کو. قارون قاف الف زبر قا را و پیش رو قارو نون پیش نو قارون. شاباش. داخرون دال الف زبر دا خازر خوی دا خوی را و پیش رو دا خیرو نون زبرنا دا خیرون. دال الف زبر دا خازر خوی دا خوی را و پیش رو دا خیرو نون زبرنا دا خیرون. عبد الرحیم اس کو بتا. دا خیرون دال الف زبر دا خازر خی دا خی خازر خی خازر خی دا خی را و پیش رو دا خیرو دا خیرو دا خیرو نون زبرنا دا خیرون. میں چاہوں گا کہ ویورس بھی ذرا دھیان دیں گے کہاں غلطیاں کر رہے ہیں بچے اور ہم اس کو درست کرا رہے ہیں, تو آپ بھی دھیان دیں گے, اس طریقے کی غلطی نہیں ہونا چاہیے. سبقونا سین زبر س با زبر با سب قاف واو پیش قو سبقو نون الف زبرنا سبقونا سین زبر س با زبر با سب قاف واو پیش قو سبقو نون الف زبرنا سبقونا. عبد الرحیم اس کو. انس. سبقونا سین زبر س با زبر با قاف وا پیش کو سبقو نون الف زبرنا سبقونا. باسطونا با الف زبر با سين زر سي باسي واو پیش تو باسطو نون زبرنا باسطونا. اسكو دور اياب. باسطونا با زبر با با الف زبر با با الف زبر با سين زير سي باسي طاو پیش تو باسي تو نون زبرنا باسي تونا. راجعون را الف زبر را جيم زير جي راجع عين واو پیش عو راجعو نون زبرنا راجعون. اس کو دور آئیے بیٹا. راجعون را الف زبر را جیم زیر جی راجع عین واو پیش عو راجعو نون زبرنا راجعون. شاباش بارک اللہ فیک. ہاں آج کا ہمارا یہ واو مدہ کا سبق یہیں ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے لیے ہم دوبارہ ملاقات کریں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تمام آڈینس کو بھی ہماری طرف سے سلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.